السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اب ہم آپ کو دکھانے جا رہے ہیں حضرت میمونہ رضی اللہ تعالی عنہ کی قبر مبارک جو کہ ہم سب کی ماں ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی اہلیہ محترمہ ہیں. آئیے آپ کو دکھاتے ہیں. یہ ہے میرے پیچھے, یہ ہے وہ حضرت میمونہ رضی اللہ تعالی عنہ کی قبر مبارک, حضرت میمونہ رضی اللہ تعالی عنہ کا مزار. مولانا اس کے ساتھ ان کے بارے کچھ اس کے بارے میں بتا دیں. یہ ہے حضرت میمونہ رضی اللہ تعالی عنہ کا مزار مبارک. اسالے ثواب کر دیجئے. یہ لکھا ہوا ہے السلام علیکم یا ام المؤمنین, کیونکہ تمام مسلمانوں کی ماں ہیں حضرت میمونہ رضی اللہ تعالی عنہ, تو اس پہ لکھا ہوا ہے دیکھیں سیدہ میمونہ بنت حارث رضی اللہ تعالی عنہ ام المؤمنین. حضرت میمونہ رضی اللہ تعالی عنہ ہم سب کی ماں ہیں اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی اہلیہ محترمہ ہیں. ان کا یہ مزار مبارک ہے, راستہ ہے اور اسی راستے پر یہ مزار مبارک پڑتا ہے. یہ دیکھیے آپ ام المؤمنین سیدہ میمونہ بنت حارث رضی اللہ تعالی عنہ. دیکھیے یہ ہے مزار مبارک. تو یہ جگہ زیادہ تر لوگوں نے نہیں دیکھی ہوتی ہے, زیادہ تر لوگوں نے نہیں دیکھی ہوتی ہے جو ہم آپ کو دکھا رہے ہیں.